اور پاکستان کی آبادی کی اکثریت نے عمران خان کو بطور وزیر اعظم کارکردگی کو تسلی بخش قرار دیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی بطور وزیر اعظم کارکردگی پاکستانیوں کو بھا گئی۔ گیلپ کی سروے رپورٹ کے مطابق ملک کے 51% شہری وزیر اعظم عمران خان کی کارکردگی سے مطمئن ہیں۔ گیلپ سروے چاروں صوبوں میں کیا گیا۔ سروے کا حصہ بننے والے مرد اور خواتین سے وزیر اعظم بننے کے بعد عمران خان کی کارکردگی پر سوال کیا گیا۔ 13% شہریوں نے عمران خان کی بطور وزیر اعظم کارکردگی کو بہت اچھی قرار دیا۔ 38% نے رائے دی کہ وزیر اعظم کی کارکردگی اچھی ہے۔ 26% شہریوں نے وزیر اعظم کی کارکردگی کو غیر تسلی بخش قرار دیا۔ 20% پاکستانیوں کی رائے میں وزیر اعظم کی کارکردگی بری ہے، جبکہ 3% نے اپنی رائے کا اظہار نہیں کیا۔ شہری آبادی میں 15% لوگ وزیر اعظم عمران خان کی کارکردگی کو بہترین سمجھتے ہیں۔ 44% شہری آبادی نے عمران خان کی بطور وزیر اعظم کارکردگی کو اچھا قرار دیا۔ وزیر اعظم عمران خان نوجوانوں میں زیادہ مقبول ہیں۔ 15% نوجوان وزیر اعظم کی کارکردگی کو بہترین، 44% اچھا قرار دیتے ہیں۔